ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کی بندی نازنین ہے, سوال یہ ہے کہ اگربتی جلانی چاہیے گھر میں تو اس کی کیا نیتیں ہو سکتی ہیں اگربتی جلانے سے پہلے. تو اگربتی جلانے سے پہلے چند نیتیں اگر آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, اس میں اضافہ کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں. مثلا یہ کہ خوشبو کا سونگھنا یہ سنت ہے, تو اس نیت سے گھر میں اگربتی جلاؤں گی کہ اس سے میں خوشبو حاصل کروں, سنت پہ عمل کروں. اور خوشبو حاصل کرنے سے جتنے فائدے ہوں گے ذہن کو, باڈی کو, وہ سب انشاءاللہ تعالی ان فائدوں سے عبادت کروں گی. مثلا یہ کہ اگر خوشبو سونگھی جائے, چاہے وہ عطر کی ہو یا اگربتی کی ہو, اگر اس سے حافظہ قوت بڑھتا ہے تو اسلامک چیزیں دین سیکھنے کی اس ذہن سے کوشش کروں گی. اگر جسمانی قوت بڑھتی ہے, کیونکہ خوشبو سونگھنے سے جسم کو تقویت بھی ملتی ہے, تو اس سے عبادتوں پر قوت حاصل کروں گی. اس کے علاوہ یہ کہ اگربتی وغیرہ لگانے سے گھر کی بو وغیرہ دور ہوگی تو گھر میں رہنے والے مسلمانوں کو فائدہ ہوگا, یا اور کوئی اسلامی بہن آتی ہے تو اس کو گھر کی بو سے چھٹکارا ملے گا. تو ایک طریقے سے مسلمان کی اس میں دل جوئی ہے, دل خوش کرنا ہے کہ اس کی طبیعت اچھا محسوس کرے گی خوشبو سونگھ کے. اور ویسے بھی اگربتی وغیرہ جلانے, اور یہ بھی نیت کر لی جائے کہ جب بھی اگربتی جلایا کروں گی تو یہ سب جو نیتیں بتائی ہیں یہ تو اس میں داخل رہیں گی, بسم اللہ شریف پڑھ کر ہی جلایا کروں گی. اور میں یعنی خوشبو سے اگربتی وغیرہ کی, اس سے ایک پازیٹیو انرجی بھی جو ہے آتی ہے. یہ آج جو ہے سائنس بھی اس بات کو تسلیم کر چکی ہے کہ اس قسم سے جو ہے نا پازیٹیو انرجی جسم کے اندر, باڈی کے اندر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ٹرانسفر ہوتی ہے, بندہ فیل کرتا ہے, تھوڑا مینٹلی بھی اچھا محسوس کرتا ہے, اور جسے تھکان یا پریشر کہتے ہیں مائنڈ کے اوپر, وہ بھی تھوڑا سا کول ڈاؤن بندہ اس میں محسوس کرتا ہے. تو یہ سب نیتیں کر کے جو ہے نا اگربتی وہ جلانی چاہیے. باقی کوئی ذاتی طور سے اور اپنی اس میں نیتیں ایڈ کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے. پتھر میں اثر